فیڈنگ کروانا شروع کر دیتے ہیں ہاتھ سے طریقے تاکہ یہ ہاتھ کے ہلکے ہو جائیں گے بولنا بیٹھنا سیکھ جائیں اس طریقے سے انجیکشن کے ذریعے ان کو سلیکٹ فیڈنگ کرتے ہیں آپ دیکھ رہے ہو یہ ایک انجیکشن میں ہم نے سائیکل کا وال لگا کر اور سلیکٹ بھر کر ان کو فیڈنگ کراتے ہیں ہر بچے کو دن میں تین دفعہ فیڈ کراتے ہیں اس طریقے سے ماشاء اللہ سے ان کی گروتھنگ اچھی رہتی ہے اور صحت بھی کافی اچھی ہو جاتی ہے اور مارکیٹ میں آرام سے بہت ہی آسانی سے یہ سیل ہو جاتے ہیں تقریباً 3,000 تک یہ مارکیٹ میں سیل ہو جاتے ہیں تو لہٰذا آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں اور بیل آئیکن کی گھنٹی کو دباتے رہیں ہر تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو بآسانی سے دیکھ سکیں تو میرا مشورہ یہی ہے کہ آپ بھی گھر میں اس طریقے سے بریڈنگ کرائیں اور اپنی آمدنی میں اضافہ کر سکتے ہیں تو گھر بیٹھے اپنا آپ ڈیوٹی پہ ہوں جاب پہ ہوں کہیں بھی ہوں مگر آپ کے برڈس بریڈنگ جیسے بھی کرتے رہیں گے آپ کی آمدنی اور ان شاء اللہ اسی سے مفید مشورے بھی آپ کو دیتے رہیں گے اور ان کی ادویات کے بارے میں بتاتے رہیں گے تو اکثر یہ تقریباً بیمار نہیں ہوتے مگر پھر بھی اگر بیمار ہوں تو ان کی ادویات بھی میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گا تو مجھے امید ہے کہ آپ دور سے اکیلے ہی ہیں اچھی لگی ہوگی تو ان شاء اللہ حوصلہ افزائی کا شکریہ آپ نے میری ویڈیو کو فل واچ کیا آپ کا میں شکر گزار ہوں تو ان شاء اللہ آئندہ اور بھی میں نے ویڈیو دینی ہے آپ کو اسی طریقے سے دکھانی ہے کہ برڈس پالنے میں کتنے فائدے ہیں ایک تو آپ بزی رہو گے اور دوسرا آمدنی میں اضافہ ہو جائے گا اپنی آمدنی میں اضافہ کرنے کا اس سے اور بڑا آسان طریقہ کوئی نہیں ہے آپ اپنے گھر پہ فیڈنگ کرائیں اور ان کے بچے سیل کر دیں سیل کرنے سے آپ کی آمدنی میں اضافہ ہوگا اگر آپ کے پاس اچھے 1-3,000 اگر سیل ہوتا ہے تو مثال طور پہ آپ کے پاس 10 طوطے ہیں تو 30,000 ہو جائیں گے 30,000 میں 3 بریڈ جوڑے اور لے لیں انشاءاللہ اس طریقے سے آپ کی آمدنی میں اضافہ ہوتا رہے گا امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہے